रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी ऐसी खुसूसियात, खूबसूरतियां, महासिन इस्लाम के बयान किए हैं जो पहले मुसलमानों को समझने चाहिए, फिर काफिरों के सामने भी बयान होना चाहिए, जो उमूमन बयान नहीं किए जाते। सबसे पहली बात, हर शख्स इल्म, मारिफत, इदराक का सफर तय करता है। हर शख्स ये चाहता है मैं वो चीज लूं जो कीमती ज्यादा है। कौन सी चीज है जो इस वक्त कायनात में कीमती है? वो इस्लाम है। क्यों इस्लाम कीमती है? ये अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा दीन है। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां जो काबिल कबूल दीन है वो दीन इस्लाम है। और दीन इस्लाम का मतलब कुरान मजीद और अल्लाह के रसूल का फरमान और आपका अमल मुबारक। और वो भी कुरान कहता है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी मर्जी से जुबान को हरकत नहीं देते थे जब तक वही का नज़ूल नहीं हो जाता था। जब तक अल्लाह की मर्जी नहीं होती थी आपकी जुबान हरकत में नहीं आती थी। तो ये बहुत बड़ी खूबसूरती है। कौन सा दीन इस वक्त दुनिया में मौजूद है जो अल्लाह की तरफ से है? वो दीन इस्लाम है। कहने वाले तो ये कहते हैं यहूदियत भी तो अल्लाह की तरफ से, क्या उसकी असली शक्ल दुनिया में मौजूद है? ईसाईयत भी अल्लाह की तरफ से है। जिस वक्त ज़बूर और तौरात और इंजील नाजिल हुई उस वक्त ये अल्लाह की तरफ से था। लेकिन आज वो किताबें रही, आज वो तालीमात रही। अगर उन किताबों को आज भी हम पकड़ते हैं तो किताबें खुद इनकार कर देती हैं कि मैं सच्ची नहीं हूं। अगर आप तौरात को उठाएं, शायद कि कभी किसी नुस्खा देखा हो, तो उसके मुकद्दमा में क्या लिखा है कि मूसा अलैहिस्सलाम लिख रहे हैं कि मुझे पता है कि मेरी कब्र कहां है। तो क्या ये कब्र से निकल कर लिखी? और इंजील अल्लाह ने एक उतारी है, वअंज़लना तौरात वल इंजील। आज ये 5 कैसे होगी? ये लूका, यूहन्ना, ये बरनबास, ये कहां से आ गई? इंजील तो एक है। ये मरकुस, ये कहां से आ गई? पता चला वो दीन जो अल्लाह ने उतारा था, जिस वक्त उतारा था, जिस पैगंबर पे उतारा था, आज वो असली शक्ल में भी नहीं है। और अल्लाह ने वादा लिया था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ जाएंगे तो फिर तमाम अंबिया भी उसी की पैरवी करेंगे। तमाम किताबें उस वक्त मुल्गा करार दी जाएंगी। उस वक्त अगर किसी किताब को माना जाएगा तो वो कुरान मजीद की किताब होगी। अगर से आज दुनिया में एक बहुत बड़ा शोर मच रहा है कि तौरात और ज़बूर और इंजील भी तो अल्लाह की तरफ से आई, तो इनको इकट्ठा करना चाहिए कुरान को और मिलकर रहना चाहिए। ये एक इस्लाम के बारे में बहुत बड़ी साजिश है। और वो नौजवान नस्ल, वो लोग जो गैर मुस्लिम ममालिक में रहते हैं या उधर जाना पसंद करते हैं या उधर हो के आ जाते हैं, उनका फिक्र ये बन जाता है कि मिलकर रहना चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? इस्लाम का माना ही है कि इंसान जब तक काफिरों से बरात का इजहार नहीं करता, उनकी जिंदगी से बरात का इजहार नहीं करता, उस वक्त तक उसका इस्लाम मुतहक्किक नहीं होता। आप वहां जाएं दावत के लिए, वहां जाएं काम करने के लिए, लेकिन ये कहना कि मुसलमान और काफिर का दीन एक है, बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स इसमें कोई फर्क नहीं है, ये फिक्र इस वक्त मुसलमानों के औलादों में छोड़ा जा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इस खतरनाक फिक्र से महफूज फरमाए। दूसरी खूबसूरती जो इस्लाम की है, ये इस्लाम सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल शुदा दीन नहीं है, तमाम अंबिया का मुश्तरका दीन दीन इस्लाम है। तमाम अंबिया को एक जैसी तालीमात दी गई। हाँ, हर कौम के लिए हर वक्त के लिए अलग अलग हुक्म कुछ थे, लेकिन बुनियादी तौर पर पैगाम अल्लाह का एक ही है।
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے وہی دین مقرر کیا ہے جس کے قائم کرنے کا حکم اللہ نے نوح علیہ السلام کو دیا، جس کے قائم کرنے کا حکم بذریعہ وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچایا، اور جس کا تاکیدی حکم اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو دیا، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو دیا. اور حکم کیا تھا؟ اس دین اسلام کو قائم کرو، وَلَا تَفَرَّقُوا فِيهِ، اور اس میں تفرقہ نہ کرو. تو یہ دین اسلام، اس کی دوسری خوبصورتی یہ ہے کہ یہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل نہیں ہوا، بلکہ 1,24,000 پیغمبروں کا مشترکہ دین اسلام ہے. تیسری خوبصورتی، اسلام ایک میانہ رو دین ہے. اس میں نہ تو بہت زیادہ سختیاں ہیں اور نہ ہی بہت ساری چھوٹ ہے کہ انسان اپنی منمانی کرے. میانہ رو دین ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہونے والا قرآن بیان کرتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، تمہیں اللہ تعالیٰ نے امت وسط بنایا ہے. یہ امت وسط ایسی میانہ رو امت جس میں افراط و تفریط نہیں، جس میں بے جا سختیاں نہیں، جس میں بے جا دین سے دوری اختیار کرنے کی راہیں نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جو چوتھی بات سمجھائی، دین اسلام واحد دین ہے جو پوری کائنات کے لیے. یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، یہ انٹرنیشنل دین ہے. کوئی بھی شخص کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پہ اس کے مطابق زندگی گزار سکتا ہے. کوئی حدود و قیود نہیں ہے کہ فلاں جگہ پہ جاؤ، فلاں بستی میں جاؤ، فلاں کے ساتھ ہو کے رہو. تمام حدود و قیود سے پاک دین ہے تو دین اسلام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچویں خوبصورتی جو بیان کی ہے وہ یہ ہے، دین اسلام سب سے آسان دین ہے اور باعث رحمت دین ہے. کس طرح یہ دین اسلام آسان دین ہے؟ اس کے چند پہلو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. نظافت کے اندر آسانی. ایک وقت تھا، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، ان بنی اسرائیل كان اذا اصاب ثوب احدهم قرضه. بنی اسرائیل کے اندر جب کوئی نجاست کسی کپڑے میں لگ جاتی تو اس کپڑے کو کاٹ دیا جاتا. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، اوما علمت ما اصاب صاحب بني اسرائيل وكانوا اذا اصابهم شيء من البول قرضوه بالمقاريض فنهاهم صاحبهم فعذب في قبره. بنی اسرائیل کے اندر اگر نجاست، پیشاب کے چند قطرے لباس پہ، جسم پہ لگتے تو کیا کرتے؟ وہاں سے کاٹ دیا جاتا. اور اسلام نے آسانی کیا دی؟ آپ اس پہ پانی بہاؤ اور پانی سے دھو دو، پاک ہو جائے گا. جس طرح نظافت میں اسلام نے آسانی پیش کی، وہاں عبادت نے بھی آسانی پیش کی. عبادت کی آسانی کیا ہے؟ پچھلی قوموں میں کیا تھا؟ اگر معبد خانہ نہیں تو آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. لیکن اس امت کے لیے کیا ہوا؟ جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، پوری کی پوری زمین کو اللہ نے مسجد اور پاکیزہ بنا دی ہے. فَأَيُّمَا رَجُلٍ أَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ، جس جگہ پہ بھی نماز کا وقت ہو گیا ہے وہ نماز پڑھ سکتا ہے. اور اسلام کی آسانی کیا ہے؟ عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ عبادت کے اندر کس طرح آسانی کر دی. جب ان کو تکلیف ہوگی، فرماتی ہیں کانت بی بواسیر، مجھے پائلز کی تکلیف ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے آئے. آپ نے فرمایا صلی قائما، میرے صحابی کھڑے ہو کے نماز پڑھو.
فإن لم تستطع فقاعدا، اگر کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھ لو. فإن لم تستطع فعلى جنب، بیٹھ کے نماز نہیں پڑھ سکتے کروٹ کے بل ہو کے پڑھ لو. فإن لم تستطع فأومئ ماء، اگر تم حرکت بھی نہیں کر سکتے تو تم اشارے سے، آنکھ کے اشارے سے تم نماز پڑھ لو، اجر تمہیں پورا ہی دیا جائے گا. بلکہ صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مرض العبد او سافر كتب له ما كان يعمل مقيما صحيحا. بندہ جب بیمار ہوتا ہے وہ خشوع تو نہیں اختیار کر سکتا. بندہ جب سفر میں ہوتا ہے اس طرح تو دل جمی کے ساتھ عبادت نہیں کر سکتا. سفر کی صعوبت اور جلدی ہوتی ہے. اللہ رب العزت فرشتوں سے فرماتے ہیں انا قیدت عبدی بقید من قیودی، میرے فرشتوں میں نے اپنے بندے کو بیماری کی کڑیوں سے جکڑ لیا ہے. یہ سفر پہ نکلا ہے، سفر کی اور بیماری کی پڑی ہوئی نماز اور عبادت اس کی نہیں لکھنی. لکھو وہ عبادت جو اس نے صحت کی حالت میں خوبصورت عبادت کی اور یہ سفر میں نہیں تھا. عبادت اللہ وہ لکھواتے ہیں جو خوبصورت ہوتی ہے. یہ اسلام کی آسانی، بہت بڑی آسانی ہے.